دا په کوټه کې د 3000 افغان ماجرینو ماشومانو احتجاج دی. دی وایي چې موږ له 13-15 کلو راهیسې دلته په پاکستان کې ژوند کوو، موږ دلې پیدا شوي یو او موږ د تعلیم حق غواړو، د علم د حصول حق غواړو. په دا ویډیو کې تاسو وینئ چې دا ماشومان د ډایرکټریټ آف ایجوکیشن دفتر ته ورننوځي او له دې غوښتنه کوي چې موږ ته مکتبونه جوړ کړي. په کوټه کې میش د افغان ماجرینو دا اولنی احتجاج دی. السلام علیکم قدرمنو، دا ازبکتوخ ما پلار دی او ماشوم دی، دا نن راغلی دی ډایرکټریټ آف ایجوکیشن سکول بلوچستان، دلته احتجاج کوي چې زما بچی تعلیم غواړي. افرین پر وایم په دغه پلار باندې چې دی د خپل بچو د غم مړ دی، چې کله د اسلام آباد های کورټ یو افغان شهري ته، یو افغان نسله ځوان ته د شهریت د شرط کاټ حکم کړی دی، له هغه راایسته دلته افغانان چې میش دي د هغو یو امید تمه پیدا شوې ده چې موږ هم پاکستانیان یو او موږ ته هم تعلیم راکوي. اس کا تو ایک بچہ بھی ہم تعلیم کا اس کا حق دینا چاہتے ہیں، بس ہم کو اس سے کوئی فائدہ نہیں. آؤ بیٹھو، میں آپ کے سامنے ڈی او کو ٹیلی فون کرتا ہوں، وہ جا کر آپ کا معائنہ کرے گا جگہ. دونوں طریقے میں نے آپ کو بتایا، گھر دیتے ہو ایک گھنٹے میں اسکول کھولتا ہوں، گھر نہیں دیتے ہو تھوڑا پروسیس ہوتا ہے، کرائے کے لیے ہم گورنمنٹ کو لکھتے ہیں، گورنمنٹ ہمیں اجازت دیتی ہے، اس کے بعد ہم آپ کو. السلام علیکم دوستو، اس وقت تقریباً 2000 بچے ہیں، 2000 بچے ہیں، وہ احتجاج کریں کہ ہمیں تعلیم چاہیے، گورنمنٹ ہو، پرائیویٹ سرکاری ادارہ ہو، جو بھی ہو، ہمیں ایجوکیشن چاہیے. اس وقت 2000 بچے تعلیم کے اصول کے لیے احتجاج کر رہے ہیں. ہم کیا چاہتے ہیں؟ جی جمال بھائی، ہم لوگ کا مطالبہ یہی کہ ہم لوگ کی سرکاری اسکول مہیا کی جائے اور بنیادی حقوق دی جائے تعلیم کے لیے، کیونکہ ہمارے علاقے میں اسکول جو سرکاری اسکول بالکل ہے ہی نہیں ہے. جو آج کل کو پتہ ہے مہنگائی کے دور میں ایک غریب کے لیے بہت مشکل بن جاتا ہے کہ اس کو جو فیس ادا کرے، تو اسی لیے ہم لوگ کا مطالبہ یہی ہے کہ ہم لوگ کی سرکاری اسکول دی جائے اور جو ہم لوگ کا جو وہاں پہ مینجمنٹ ہے اس کو برابر کیا جائے. آپ کس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں؟ پشتون باغ ضلع سے. پشتون باغ میں. اچھا، آپ معذرت چاہتا ہوں، اس کی ضرورت تو نہیں ہے، لیکن آپ کی برادری کیا ہے؟ قبیلہ؟ جی جی، ہم لوگ کا ازبک قبیلہ ہے. ازبک قبیلہ ہے. تو آپ کے پاس یہاں پر آپ کے پاس شناختی کارڈ ہے یا آپ کے پاس ماجر کارڈ ہے؟ سر، ہم لوگ کے پاس جو ہے نا شناختی کارڈ بھی ہے اور ماجر کارڈ بھی، دونوں بھی ہے. دونوں ہے؟ جی ہاں. جی جی. تو آپ اپنی مادری زبان میں چاہیں گے؟ سر کیا بولے سر؟ ہاں نہیں، ازبکی میں چاہیں گے، اردو میں چاہیں گے؟ نہیں، ہم لوگ جو ہم لوگ کا جو مدر لینگویج ہے وہی پاکستان کا وہی ہے نا، اردو میں چاہیے. ٹھیک ہے. آپ جائے نہیں، آپ جائے نہیں. کتنے عرصے سے یہاں پر؟ تقریباً سر ہم لوگ کا پیدائش بھی ادھر ہی ہوا ہے اور ہمارا 45 سال ہوا ہے، 45 سال سے ہم لوگ کا چھوٹا بچہ ہے، بچوں ہے، یہ سب بے تعلیم ہے. آپ افغانستان سے ہیں؟ جی ہم لوگ مثال ہمارا ابو افغانستان سے، ہم لوگ کا پیدائش ادھر ہی ہوا ہے. آپ ازبک ہیں؟ ہم لوگ ازبک. کتنی آبادی ہے آپ کی؟ ہم لوگ کا تقریباً بہت ہی مثال کوچا گھر جگہ پہ ہم لوگ کا ہے. اچھا، اس وقت ریلی میں کتنے بچے ہیں؟ تقریباً اندازاً انشاءاللہ 3000 سے زیادہ ہے. 3000 سے زیادہ. آپ کا مطالبہ ہے ہمیں تعلیم چاہیے، ہمیں تعلیم چاہیے، ہمیں نسلی امتیاز کا شکار نہ بنایا جائے. جی سر. کیا آپ ہمیں بھی انسان سمجھا جائے؟ بالکل سر، کیونکہ ہم لوگ کا پیدائش ادھر ہی، ہم لوگ خود پاکستانی، ہم اپنے آپ کو مانتا ہے، ہم لوگ کو اسکول چاہیے، ہم لوگ کو تعلیم چاہیے. محروم، تمام
خاندانلارımız محروم بزلر پاکستان حکومتدن درخواست قلامز